इंसान को पैदा किए ये भी अल्लाह की निशानी, पहाड़ पैदा किए ये भी अल्लाह की निशानी, आसमान ज़मीन पैदा किए ये भी अल्लाह की निशानी। लेकिन एक निशानी अल्लाह ने ये ज़िक्र की है कि अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी ये है कि अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, कि तुम्हारी जानों में से जोड़े जोड़े बना दिए। भाई इंसान का निकाह किसी जानवर के साथ नहीं होगा, वह इंसान ही के साथ होगा। लितस्कुनु इलैहा, क्यों बनाया? ताकि तुम औरतों के पास जाकर सुकून महसूस करो, तुम्हें राहत मिले। वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और रख दी बना दी तुम्हारी आपस में मोहब्बत और उल्फत, रहमत बना कर रख दी। इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून, इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। हज़रत मोहतरम, एक वाहिद रिश्ता है मियाँ बीवी का कि अगर ये ख़राब हो जाए तो दुनिया का सबसे ख़राब रिश्ता बन जाता है, और अगर ये अच्छा बन जाए तो दुनिया का सबसे बेहतरीन रिश्ता बन जाता है। इस ज़िमन में आपको थोड़ी सी बात करूँगा कि इस्लाम से पहले दीगर जो क्या नाम है मज़ाहिब, तो हम उन्हें नहीं कह सकते, तहज़ीबें कह सकते हैं कि इस्लाम से पहले इंसानी मुआशरे में औरत जो है उसको क्या चीज़ समझा जाती थी, औरत को जो है वो किस जो है वो गुमान से देखा जाता, औरत का किरदार क्या था, औरत को जो है वो किस नज़रिए से देखा जाता था। तो आप जो उस वक़्त के बड़े बड़े मुआशरे थे, उनमें सबसे बड़े बड़े मुआशरों में जो है वो आपको तहज़ीबें नज़र आएंगी। चीनी तहज़ीब भी है, इसी तरह फ़्रांस की जो है वो एक तहज़ीब थी, इसी तरह हिंदुस्तान की ये तहज़ीब बड़ी मशहूर थी। फिर दीगर मुख्तलिफ़ तहज़ीबों में औरत को किस नज़र से देखा जाता था। हज़रत मोहतरम, जो फ़्रांसीसी तहज़ीब थी वो औरत को आधा इंसान समझती थी। चीनी तहज़ीब औरत को शैतानियत और शैतान के नफ्स से समझती थी। और इसी तरह जापानी जो तहज़ीब थी वो भी जो है औरत के बारे में इसी किस्म को, और हिंदुस्तान वाले तो मनहूस समझते थे औरत को। और फिर अरब का जो मुआशरा था उन्होंने तो हद कर दी कि जो बच्ची पैदा हो जाती उसको ज़िंदा दफन कर देते। इन्हीं सारी तहज़ीबों का जो निचोड़ था वो अरबों ने मुकम्मल कर दिया कि उसने सिरे से उसको दफन कर दिया। पैदा होने से पहले उसको क्या कर दिया, यानी पैदाइश के फ़ौरन बाद उसको क्या कर दिया, दफन कर दिया। तो हज़रत मोहतरम, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दीन कामिल इस्लाम की सूरत में लेकर आए तो इस्लाम ने औरत के हुकूक़ हमें दिए। अगर वो बेटी है तो आपकी इज़्ज़त है, अगर वो बहन है तो आपकी नामूस है, अगर वो जो है बीवी है तो वो आपके सुकून की जगह है, और अगर वो माँ है तो माँ के कदमों में इस्लाम ने जन्नत को रख दिया। तो ये हुकूक दिलवा दिए इस्लाम ने। हज़रत मोहतरम, ईसाइयों के यहाँ, ईसाई जो कल्चर है उनके यहाँ उस ज़माने में वो समझते थे कि मियाँ बीवी का जो अल्लाह तक पहुँचने के लिए जो रास्ता है वो निकाह का रास्ता नहीं है, कि मियाँ बीवी का इख्तिलात ना हो, आपस में तफरीक हो, निकाह ना हो, औरत मर्द से मिलाप न करे। तो जो औरत शादी निकाह नहीं करती थी उसको मरियम सिफत समझते थे, ये ईसाइयों के यहाँ था। और जो मर्द निकाह नहीं करता था उसे ये जो ईसाई लोग थे वो राहिब समझते थे। लेकिन चूँकि इस्लाम आया, इस्लाम एक आलमगीर मज़हब है, उसने हमें जो है वो सारे दीन का खुलासा पेश किया। तो इस्लाम ने कहा कि भाई तुम जिस अल्लाह तक पहुँचने के लिए जो रास्ते इख्तियार कर रहे हो वो रास्ता जो है वो अल्लाह तक नहीं पहुँचता। और क्या कहा, ला रहबानियत फिल इस्लाम, इस्लाम में कोई रहबानियत नहीं है। जंगलों के रास्ते से, सहराओं के रास्ते से
اور اسی طرح جو ہے وہ پہاڑوں کے راستے سے تم اللہ تک نہیں پہنچو گے. ہاں یہ گلی کوچے سوسائٹی یہ جو معاشرتی زندگی ہے اس راستے سے تم اللہ تک پہنچ سکتے ہو. اللہ تک پہنچنے کے لیے جو راستہ ہے وہ اسلام نے ہمیں بالکل سامنے جو ہے وہ سیدھا راستہ بتا دیا کہ بھائی ایک عورت جب نکاح کرتی ہے ایک مرد جب نکاح کرتا ہے تو اس سے اللہ کا قرب زیادہ ملتا ہے باوجود اس کے کہ ایک مرد اور عورت آپس میں نکاح نہ کرے. تو یہ عیسائیوں کے مذہب کی تردید بھی اسلام نے کر دی. تو حضرات محترم جب اینٹیں جڑتی ہیں تو مکان بنتے ہیں اور جب دل جڑتے ہیں تو رشتے بنتے ہیں اور رشتوں میں سب سے قریبی رشتہ وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے اللہ نے اماں حوا کو پیدا کی. بھئی پسلی سے کیوں پیدا کی؟ اللہ سر سے پیدا کر دیتے, اللہ پاؤں سے پیدا کر دیتے, سر سے نہیں پیدا کیا. کیوں؟ کہ بھئی عورت کو سر پہ بھی نہیں اٹھانا. پاؤں سے نہیں پیدا کیا کہ پاؤں کے نیچے بھی نہیں رکھنا. بھئی پسلی سے کیوں پیدا کیا؟ کیونکہ پسلی دل کے قریب ہوتی ہے. عورت کو آپ نے دل کے قریب رکھنا ہے. تو اس لیے حضرات محترم اسلام ایک عالمگیر مذہب ہے. اسلام ایک عالمگیر مذہب ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سارے حقوق بتائے ہیں, سارے حقوق بتائے ہیں. 1,24,000 نبی گزرے ہیں, 1,24,000 پیغمبر اللہ نے دنیا میں بھیجے اور 1,24,000 کم و بیش نبیوں کی سنت میں 4 چیزیں رہی ہیں. اب بھی غور سے اس کو سنیں بھئی, ہر نبی کی یہ 4 سنتیں لازماً اپنی اپنی امتوں پر رہی ہیں. ان میں سب سے پہلی سنت کیا تھی کہ ہر نبی کے اندر اللہ نے حیا رکھی تھی, حیا کے پیکر تھے. آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک سارے نبیوں کے اندر. اور دوسری سنت جو چلتی آ رہی ہے کہ خوشبو کا استعمال, خوشبو یہ ہر نبی کو پسند تھی. اور تیسری سنت کہ مسواک کی سنت یہ سارے نبیوں کی متواتر سنت ہے, مسواک کرنا. اور جو ہم نے مسواک بھی چھوڑ دی, خوشبو کا استعمال بھی چھوڑ دیا, تو یہ 1,24,000 نبیوں کی سنت ہے. تو اس لیے میں کبھی کبھی یہ جملہ کہتا ہوں کہ جس نے مسواک کر لی اس نے صرف رسول اللہ کی سنت کو ادا نہیں کیا, اس نے 1,24,000 نبیوں کی سنت کو ادا کیا ہے. جس نے خوشبو لگا لی اس نے صرف رسول اللہ کی سنت کو ادا نہیں کیا, اس نے 1,24,000 نبیوں کی سنت کو ادا کی. جس کے اندر حیا پیدا ہو گئی اس نے صرف حضور علیہ السلام کی سنت کو ادا نہیں کیا, اس نے سارے نبیوں کی سنت کو ادا کی. اور آخری جو سنت ہے کہ 1,24,000 نبیوں کی متواتر جو سنت تھی وہ تھی نکاح کرنا. یہ 1,24,000 نبیوں کی سنت رہی ہے. کم و بیش 1-2 نبی ایسے تھے کہ جنہوں نے نکاح, یا غالباً 2-3 تھے, اس میں بھی اللہ کی حکمتیں تھی. تو اس لیے حضرات محترم اللہ نے ہمارے سامنے جو دین اسلام کی شکل میں پیش کیا ہے یہ عالمگیر مذہب ہے. اس میں حقوق محفوظ ہیں, ایسا کوئی حق نہیں ہے جو اسلام کے اندر موجود نہ ہو, بھلے وہ بیوی کے شکل میں ہے, ماں کی شکل میں ہے, بیٹی کی شکل میں ہے, خالہ پھپھو کی شکل میں, ہر ایک کا حق محفوظ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, اے علی 5 چیزوں میں کبھی بھی تاخیر نہ کرنا, 5 چیزوں میں کبھی بھی تاخیر نہ کرنا. غور سے اس کو سنیں. کون سی چیزیں 5؟ نماز کا وقت ہو جائے تو نماز کو وقت پہ پڑھنا, اس میں تاخیر نہ کرنا. نماز کا وقت ہو جائے تو نماز میں تاخیر نہ کرنا. اور اگر کوئی فوت ہو جائے تو اس کو دفنانے کفنانے میں تاخیر نہ کرنا. اور اگر کوئی قرضدار ہو جائے تو قرضدار کے پاس جیسے ہی مال آ جائے تو اپنا قرض کو ادا کرے, اس میں تاخیر نہ کرے. 4 نمبر پر گناہ ہو جائے توبہ کرنے میں تاخیر نہ کرے. اور آخری نمبر پر کہ وہ عورت, وہ بچی یا بچہ بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح کر دے, اس میں تاخیر نہ کرے.
یہ 4-5 چیزیں اللہ کے نبی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہی، اے علی اس میں تاخیر نہ کرنا،